صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ پاک کا ذکر کرتے ہیں, کوئی زبان خاموش رہے میرے ساتھ مل کے پڑھیے گا. اللہ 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 بولو اللہ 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 جیدہ جگ پروانہ ہے, جیدہ جگ پروانہ ہے, جیدہ جگ پروانہ ہے. بابا سیدہ دادا حسنین بنانا ہے. اللہ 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 بولو اللہ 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 اللہ. کعبے والمومایا کعبے والمومایا کعبے والمومایا. ایک سونا تو لگنے سونا تو لگنا تجھ پھر بھی تو مایا. اللہ اللہ ایسے رہے تو ہاتھوں کو بند کر اللہ کا ذکر کر. اللہ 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 بولو اللہ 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 اللہ. کی اوقات حقیر دیے اوقات حقیر دیے, اوقات حقیر دیے ہمیں